اسلام علیکم دوستوں, بڑا مقابلہ آ چکا ہے کنگ آف ایشیا ورسز حنان بن مال. پہلے بال کے لیے تیار ہیں جی. نو بال, ساتھ دل کا سٹوک, چھ رنز کے لیے. پہلی بال پہ چھکا آگے جی, نو بال ہوئی ہے. خرم چکوال کے بیٹ سے پہلے چھکا, پہلی بال پہ. ونس اگین بالر کراس کے امپائر کو شارٹ, آیا ایمان یالا دل کا سٹوک چھ رنز کے لیے. خرم چکوال یو بیوٹی. اس اوور میں دو چھکے آ چکے ہیں, اوور کے لاسٹ بال کے لیے تیار ہیں جی. راجی بھی تھوڑا جائیں گے. شاٹ, آئی مانے والا سکس متری, تین چھکے پہلے اوور میں. خرم چکوال یو بیوٹی. آئی بالر کراس کے امپائر کو آیا شاٹ کھیلے ہیں جس, آئی مونے والا کمال کا شاٹ. اس کا چوتھا چھکا لگا چکے ہیں, چار چھکا تک لگا چکے ہیں خرم چکوال. کنگ آف ایشیا خرم چکوال معروف مونے والا اسٹرائک پر موجود, دوڑے بالر آصف موجود. شاٹ چھ رنز کے لیے. آئی مونے والا دل کا اسٹوک خرم چکوال یو بیوٹی. ونس اگین آصف موجود ہے کراس کے امپائر کو شاٹ, آئی مونے والا دل کا اسٹوک چھ رنز کے لیے. یہ ہے کرکٹ کا استاد خرم چکوال یو بیوٹی.